اعلیٰ حضرت کا ایک ایک مصرع کبھی قرآن کی آیت تو کبھی حدیث مبارک. فرماتے ہیں تمہیں حاکم برایا تمہیں قاسم عطایا انما انا قاسم واللہ یوتی, بے شک اللہ مجھے دیتا ہے میں تقسیم کرتا ہوں. تمہیں حاکم برایا تمہیں قاسم عطایا صلی اللہ تمہیں قاسم عطایا تمہیں شافی خطایا تمہیں دافی بلایا کوئی تم سا کون آیا کوئی تم سا کون آیا کوئی تم سا کون آیا تجھے حمد ہے سب مل کر تم